بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فیلو لرنرز. ہماری اسٹڈی کنزیومر بینکنگ کی جاری ہے اور آج ہم لیکچر نمبر 33 اور اس کے کانٹینٹس انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں پچھلے کچھ لیکچرز میں ہم نے کچھ وقت صرف کیا رسک مینجمنٹ کے حوالے سے, ای آر ایم کے حوالے سے, رسک ایپیٹائٹ کے حوالے سے. اور پچھلے دو لیکچرز جو تھے اس میں ہم نے ایک اسٹڈی جو کنڈکٹ کی گئی تھی 5 کنٹریز میں, چائنا, سنگاپور, ملیشیا, انڈونیشیا اور تھائی لینڈ میں ایشین بینکس کے متعلق, اور یہ اسٹڈی کنڈکٹ کی تھی ایشین انسٹیٹیوٹ آف رسک مینجمنٹ نے. اور اس اسٹڈی میں انہوں نے جو بینکس کو چیلنجز درپیش تھے ان کا ذکر کیا تھا, وہ چیلنجز ہائی لائٹ کیے تھے اور پھر ان چیلنجز کے حوالے سے انہوں نے کچھ ریکمنڈیشنز دی تھیں. ہمارے لاسٹ لیکچر میں ہم نے وہ چیلنجز آپ کے ساتھ کچھ تفصیل سے ڈسکس کیے اور وہ جو ان کی ریکمنڈیشنز تھیں with the respective challenge, وہ بھی ان کی recommendations, ان کی proposed strategies آپ کے ساتھ ڈسکس کیں. ضرورت اس چیز کی ہے, جیسا کہ ہم بارہا اس چیز کو مینشن کرتے آئے ہیں کہ ہم نے پاکستان میں جو بینکنگ سیکٹر ہے, جو پاکستان کی بینکنگ کمیونٹی ہے, اس کو بھی ہم نے اسی لائنس پہ جو دنیا میں کام ہو رہا ہے اور خاص طور میں ایشیا میں ہے, اس سے کس حد تک ہم اپنے آپ کو انٹیگریٹ کر سکتے ہیں اور جو یہ ایریا ہے رسک مینجمنٹ کا, اس کی اہمیت, اس کی افادیت, اس کی افیکٹونیس, خاص طور پہ فائنینشیل کرائسس کے بعد جو سامنے آئی ہے, اس کے لیے ظاہر ہے ہم اس کو نہ اگنور کر سکتے ہیں نہ اس کو اوور لک کر سکتے ہیں. تو اس چیلنج کا اطلاق, اس کی اپلیکیشن اتنی ہی پاکستان میں ہوتی ہے جتنی ان کنٹریز میں ہوتی ہے. اور جب ہم ان چیلنجز کی بات کرتے ہیں, پہلا چیلنج جو سامنے آیا اس اسٹڈی کے بعد, اس ریسرچ کے بعد, وہ یہ تھا کہ دیر از اے شارٹیج آف ٹیلنٹ اینڈ اسکل. بہت زیادہ جو رسک پروفیشنلز ہیں اس کی کمی محسوس کی گئی, اور اس کی وجہ سے جو یہ اسٹڈی ہوئی, جو پروفیشنلز کے ساتھ انہوں نے انٹرویوز کیے, انہوں نے اپنا سب سے بڑا چیلنج اس مخصوص پوائنٹ کو کہا کہ جی اس میں ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے ٹیلنٹس کی اور اسکلز کی. اور اس کے لیے جو سجیشنز دی گئیں وہ یہ تھا کہ ایک رسک ایکسپرٹ ہائر کیا جائے جو کہ فلی امپاورڈ ہو, وہ فلی ایک طرح سے اس کی اسکلز ہوں اور سارے جو رسک کے ایلیمنٹس ہیں, مارکیٹ رسک, کریڈٹ رسک, آپریشنل رسک, اس کو پتا ہونا چاہیے. اور وہ جو رسک ایکسپرٹ ہے اس کو ڈیسیجن میکنگ میں انوالو ہونا چاہیے, اور وہ جو رسک فریم ورک ہے اس کی جو ڈیسیجننگ ہے اس کو بھی ایک طرح سے وہ اس کے اندر اس کی انگیجمنٹ ہونی چاہیے. اس کے بعد جو بات کی گئی وہ تھی ٹریننگ اور سرٹیفیکیشن کی, اور ٹریننگ اور سرٹیفیکیشن اور ٹریننگ خاص طور پہ ہم ہمیشہ شروع سے ایمفسائز کرتے آئے ہیں کہ کوئی بھی ایریا ہو, اس میں آن گوئنگ بیسس پہ اور بینکنگ میں خاص طور پہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں, جو چینجز آ رہے ہیں, اس میں آن گوئنگ ٹریننگ بہت ضروری ہے. تو اس جو اسکلز اور ٹیلنٹ کی شارٹیج ہے اس کو اوور کم کرنے کے لیے, اس کو ٹیکل کرنے کے لیے ضرورت ہے ایک پراپر ٹریننگ پروگرامس کی, سرٹیفیکیشن کی. اس کے ساتھ ساتھ جو تیسری ریکمنڈیشن سامنے آئی اس حوالے سے وہ یہ تھی کہ جو رسک پروفیشنلس کے جو کمپنسیشن ہیں, جو ان کی سیلریز لیول ہیں, وہ اتنے اٹریکٹیو بنائے جائیں کہ لوگ اس کی طرف آئیں, اٹریکٹ ہوں, اور آپ کو ٹیلنٹ کو ایک طرح سے انوائٹ کرنے میں, اٹریکٹ کرنے میں, انگیج کرنے میں, ہائر کرنے میں مشکل نہ ہو. تو ایک اس چیز کی ضرورت تھی. اور اس کے بعد جو چوتھا اس میں ریکمنڈیشن وہ یہ تھی کہ آپ کو جو بینچ مارکنگ ایکسرسائزز ہیں وہ کنڈکٹ کرنی ہیں, بینکس آپس میں ملیں, جو انٹرنیشنل لیول پہ جو فورمز ہیں ان میں دیکھیں کہ جو بیسٹ پریکٹسز ہیں وہ کس طرح فالو ہو رہی ہیں, اور ان کو آپس میں انفارمیشن ایکسچینج کی جائے, اس کا جو ڈیٹا ہے وہ شیئر کیا جائے. یہاں پر یہ بات دوبارہ مینشن کرنے کی ضرورت ہے کہ رسک ایک ایسا ایریا ہے جس کے اندر کوآرڈینیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ آئسولیشن میں, علیحدگی میں یہ کام نہیں کر سکتے, کیونکہ الٹیمیٹلی رسک جو سارے ہیں وہ انٹیگریٹڈ ہیں, وہ انٹرلنکڈ ہیں, اور ان کے اندر جو لنکیجز ہیں اس کی وجہ سے ایک سسٹمک جو آپ کہہ رہے ہیں کہ رسک اسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں کمپٹیشن اپنی جگہ, لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو مارکیٹ کے پلیئرز ہیں, جو بینکنگ سیکٹرز کے لوگ ہوں, وہ آپس میں کوآرڈینیٹ کریں اور اس چیز کو دیکھیں کہ وہ مل کر کس طرح اس چیلنج کو وہ کر رہے ہیں. اس میں جو دوسرا چیلنج تھا وہ تھا چینج مینجمنٹ کا. جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ چینج مینجمنٹ کسی بھی بزنس کانٹیکسٹ میں, کسی بھی آرگنائزیشن کانٹیکسٹ میں امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور اس کے لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کو ایک پراپر پروسیس کے طور پر لانچ کیا جائے. اور جب ہم ای آر ایم کی بات کرتے ہیں تو اٹس اے فل فلیج چینج مینجمنٹ پروسیس کے جو سارے ادارے کو افیکٹ کرتا ہے, اور خاص طور پہ بینک کے اندر. اس میں جو پہلی سجیشن تھی وہ ٹون فرام دا ٹاپ, جس کا کانسیپٹ
یہ ہے کہ جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں، جو سینئر مینجمنٹ ہیں، ان کی انوالومنٹ، ان کی انگیجمنٹ ڈے ٹو ڈے ورکنگ میں، پالیسی میکنگ میں اور فریم ورک بنانے میں ضروری ہے۔ اس میں جو دوسرا کانسیپٹ ہے، جو دوسرا ایک طرح سے سجیشن ہے، وہ بزنس کیس کا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ بینکس کو چاہیے کہ وہ صرف کمپلائنس کے طور پہ نہیں، صرف ریگولیٹری ریکوائرمنٹس کے طور پہ نہیں، بلکہ ای آر ایم کو لانچ کریں ایک ویلیو ایڈڈ فنکشن کے حوالے سے۔ اور اس میں ضرورت ہے کہ آپ کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرائیں اور وہ بینچ مارکس بنائیں، جو رسک ایڈجسٹڈ رسک کیپیٹل کی بات ہم کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ضرورت ہے کہ اوور آل جو پرفارمنس ہے اس کو لنک کیا جائے رسک کے ساتھ۔ یہ چیز بار بار مینشن کی جا رہی ہے، اور مختلف پرفارمنس کے جو میجرز ہیں، جو بینچ مارکس ہیں، ان کو ضرورت ہے رسک فیکٹر کے ساتھ لنک کرنے کی، تاکہ دیکھا گیا ہے کہ شارٹ ٹرم گینز کی وجہ سے اکثر رسک کے فیکٹرز، رسک کے پیرامیٹرز کو اگنور کیا جاتا ہے، اور اس لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ پرفارمنس کو اس کے ساتھ لنک کیا جائے۔ اس کے اندر جو تیسرا ایک چیلنج تھا، وہ تھا ایک طرح سے ڈیٹا کا، اور اس کے ڈیٹا کے ٹولز کا اور شیڈیولنگ کا۔ اس میں جو ضرورت اس چیز کی تھی کہ ڈیٹا اور ماڈلنگ ٹولز جو ہیں وہ ڈیولپ کیے جائیں، اور جب تک یہ ڈیٹا اور ماڈلنگ ٹولز ڈیولپ نہیں ہوں گے تو ای آر ایم کا جو فریم ورک ہے وہ افیکٹو نہیں ہوگا۔ اور اس میں جو سجیشنز سامنے آئیں، جس میں انہوں نے اسٹریٹجیز پرپوز کی، پہلی اس میں یہ تھی کہ آپ کے پی آئی اور کے آر آئی اس کو انٹیگریٹ کریں۔ کے پی آئیز جیسا کہ آپ جانتے ہیں کی پرفارمنس انڈیکیٹرز، اور کے آر آئیز جو ہیں کی رسک انڈیکیٹرز ہیں۔ آپ ان کو ایک طرح سے انٹیگریٹ کریں اور اس کو ایک طرح سے دیکھیں کہ یہ کس طرح وہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں ضرورت ہے کہ آپ جو رسک بیریئر اسٹیبلش کریں نیشنل وائڈ بیسس پہ، ریجنل بیسس پہ، تاکہ جو یہ جو اس میں ڈیٹا ہے وہ سب لوگ مل کے اس چیز کو استعمال کر سکیں۔ اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ بینچ مارکنگ کو جو ہے اپلائی کریں اور دیکھیں جو بیسٹ پریکٹسز ہیں، اور اس میں جو ریٹنگ ایجنسی جس طرح کی وہ کرتی ہیں، آپ اپنی انٹرنل ریٹنگس کو آپ ان کے ساتھ لنک کریں۔ اور اس کے بعد اس میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو اس میں وینڈر بیسڈ جو کمرشلی اویلیبل سافٹ ویئر ہیں اس کو لے کے اپلائی کریں، اس کو انیشلی یوز کریں، جب تک آپ اس چیز میں ایڈیکویٹ آپ کے پاس انفراسٹرکچر نہیں آ جاتا۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ایریا تھا، جو نیکسٹ چیلنج تھا، وہ تھا ایک طرح سے رپورٹنگ کا اور ڈسکلوجر کا۔ جیسے ہم نے آپ سے کہا ہے، رپورٹنگ اور ڈسکلوجر میں سب سے پہلے جو اہم چیز ہے وہ رسک انڈیکیٹرز اور کے پی آئی کی ہے، اس کو انٹیگریٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور ضرورت اس چیز کی ہے۔ اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ ایک طرح سے دے آر ٹو سائڈس آف دا سیم کوائن۔ اور اس کے بعد اس میں ڈیش بورڈ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈیش بورڈ کا کانسیپٹ بھی پہلے آپ کو بتایا گیا ہے کہ اس کے اندر یہ ہے کہ ڈائلز ہوتے ہیں، اس کے مختلف لیورز ہوتے ہیں، اس کے اندر مختلف انفارمیشن ہوتی ہیں جو ڈیسیجن میکرز کے سامنے آتی ہیں، اور اس کو وہ رکھ کر ڈیسیجنز لیتے ہیں آن گوئنگ بیسس پہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں جو تیسری چیز تھی وہ یہ تھی کہ آپ فرسٹ جنریشن، سیکنڈ جنریشن آن لائن ریئل ٹائم بیسس پہ ڈیولپ کریں، تاکہ جو ڈیسیجن میکرز ہیں، سینئر مینجمنٹ ہیں، ان کو پتہ چل سکے کہ رسک کا پروفائل کیا ہے، رسک کا ایگریگیٹ کیا ہے، کس ایریا میں رسک زیادہ ہے، کس ایریا میں کم ہے، اور کس طرح آپ نے اس کو ایک طرح سے بیلنس کرنا ہے۔ اور اس کے بعد اس میں جو اہم چیز تھی وہ تھی ایکسٹرنل رپورٹنگ کی۔ جب ہم ایکسٹرنل رپورٹنگ کی، ایکسٹرنل ڈسکلوجر کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو بیلنس شیٹس ہیں، جو اینوئل رپورٹس ہیں، اس کے اندر ڈسکلوجرز ہونے چاہئیں، کیونکہ جو رسک کا ایریا ہے اس کے اندر جو اہم چیز ہے وہ ہے ٹرانسپیرنسی کا ایلیمنٹ۔ ون شوڈ نو، دا اسٹیک ہولڈر شوڈ نو، اسپیشلی دا ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈرز، کہ رسک کی ٹرانسپیرنسی کیا ہے، رسک کے ایریاز کیا ہیں، اور اس کے لیے ڈسکلوجرز کی ضرورت ہے۔ اور اینوئل رپورٹس کے اندر اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے کی، اس کو کور کرنے کی، ایک طرح سے اس کو بتانے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے بعد جو اس میں آخری چیلنج تھا وہ تھا اسٹریٹجی اینڈ ایکسیکیوشن۔ اسٹریٹجی اور ایکسیکیوشن آپ نے اپنے مختلف کورسز میں پڑھا ہوگا کہ ہمیشہ امپورٹنٹ ہے۔ اسٹریٹجی چاہے کتنی بھی اچھی کیوں نہ ہو، لیکن اس کی ایکسیکیوشن امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ تو اس چیلنج کو ایک طرح سے ٹیکل کرنے کے لیے، اس کو ہینڈل کرنے کے لیے انہوں نے جو سجیشن دی وہ ایک یہ تھی کہ آپ کو ایک روڈ میپ ڈیولپ کرنا ہے۔ When we talk about the road map, it means کہ we have to have a clarity on the short term, medium term and long term plans۔ اور اس کے اندر ضرورت اس چیز کی ہے کہ کمیونیکیشن ہونی چاہیے آل along the organization، اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کس نے کب کیا کرنا ہے۔ یہ جو مائل اسٹونس کی ہم بات کرتے ہیں، what has to be done، who is going to do that، اور یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ اور اس کے بعد جو آخری اس کے اندر جو سجیشن تھا،
اسی اسٹریٹجی اور ایکسیکیوشن میں وہ تھا ٹو فوکس آن دا لو ہینگنگ فروٹس. اور جب ہم لو ہینگنگ فروٹس کی بات کرتے ہیں تو اس کا کانسیپٹ یہی ہے کہ اس کے اندر لوگوں کو یہ پتا چلے کہ جو آپ نے گینز حاصل کیے ہیں, اور ظاہر ہے یہ گینز ایک طرح سے کوئک فکس نہیں ہوتے بلکہ یہ کانکریٹ یہ سالڈ وہ گینز ہوتے ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ آپ نے جو ای آر ایم کا پروسیس شروع کیا ہے اس کی ہمیں امیڈیٹ بینیفٹ یہ ملا ہے اور اس کو ہم آگے کس طرح بڑھا سکتے ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو آخر میں ہم نے اس کو کنکلوڈ کیا تھا ایک ای آر ایم میچیورٹی ماڈل کے ساتھ, اور اس میں ہم نے خاص طور پہ ذکر کیا تھا پاکستان کا کہ جو پاکستان میں بینکس ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ ای آر ایم کے میچیورٹی ماڈل پہ کس اسٹیج کے اندر فال کرتے ہیں. اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ جب ہم مثال ان پانچ کنٹریز کی لیتے ہیں اور خاص طور پہ جب سنگاپور کا ذکر ہوا کہ جو کہ اکنامیکلی فائنینشلی اینڈ ادر وائز از اے ڈیفینیٹلی این ایڈوانس نیشن, ان کا بھی خیال ہے کہ آن دا ہائیسٹ جو پانچواں لیول ہے اس تک جانے کے لیے ان کو 3 سے 5 سال کا عرصہ لگے گا. تو ہمیں یہ پاکستان میں دیکھنا ہے کہ ہم لوگ ابھی یقیناً اسٹیج 1 اور اسٹیج 2 پہ ہیں جو کہ پلاننگ ڈیفینیشن کا ہے, اور اس کے بعد جو امپلیمنٹیشن کا ہے آپٹیمائزیشن کا ہے انٹیگریشن کا ہے وہ بات کی بات ہے. تو اگر ہم یہ کہیں کہ اس میں ہمیں 5 سے 10 سال لگیں گے, ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس ٹائم پیریڈ کو کم کیا جائے اور ہمیں اپنے وقت کے ساتھ ارجنسی کے ساتھ اس چیز کو ایڈریس کیا جائے. اور پاکستان میں جو بینکس ہیں جو میجر بینکس ہیں دے شوڈ ٹیک دا لیڈ, جو چھوٹے بینکس ہیں ان کی سینئر مینجمنٹ جو ہے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں اور اس میں ظاہر ہے جو پاکستان کا اسٹیٹ بینک ہے ریگولیٹری باڈیز ہیں دے آر آلویز ویری سپورٹیو فار سچ اسٹریٹجیز کہ جس کے اندر آپ رسک کو کیپچر کر سکیں اور اس کو امپلیمنٹ کر سکیں. تو اس طرح ہم نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ اس کے اندر وقت صرف کیا اور ہم نے رسک مینجمنٹ کا جو کانسیپٹ ہے ای آر ایم کے حوالے سے ایپیٹائٹ کے حوالے سے اور آخر میں اس اسٹڈی کے حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کیا. آئیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور اب ہمارا جو ٹاپک ہوگا انشاءاللہ اس میں اور اگلے کچھ لیکچرز میں وہ ہوگا سروس بزنس کے حوالے سے. ہم آپ سے اکثر مینشن کر چکے ہیں کہ اس کورس میں ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم مختلف پرسپیکٹیوز کو سامنے لے کے آئیں, اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ لرننگ کو آپ ایک وائڈر کینوس پہ لے کے آئیں. اور لرننگ کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو محدود نہ کریں. ہو سکتا ہے ہم یہ جو سروس کا کانسیپٹ جس کے اندر الٹیمیٹلی کسٹمر سیٹسفیکشن کسٹمر ایکسپیرئنس کا جو ذکر کافی ہوگا اور اس کے جو ڈائنامکس ہیں جو اس کے ایلیمنٹس ہیں اس کے پیرامیٹرز ہیں ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. آپ مختلف کورسز میں مارکیٹنگ میں پڑھ چکے ہوں گے لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ نے ان آئیڈیاز جو کہ آلریڈی گین کیے ہیں جو لرن کیے ہیں اس کو اسٹرینتھن کیا جائے. اور سروس بزنس جو کہ بینکنگ ایک سروس بزنس ہے اس کی تھوڑی مزید ڈائنامکس اس کے دوسرے جو پیرامیٹرز ہیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کی جائے. اور اس حوالے سے ضرورت اس چیز کی ہے جب ہم کسٹمر سیٹسفیکشن کی سروس کوالٹی کی کسٹمر ایکسپیرئنس کی بات کرتے ہیں تو یہ جو سروس بزنس ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم پہلے اس کو ڈیفرینشیٹ کریں کہ سروس بزنس از آبویسلی ڈفرنٹ فرام دا مینوفیکچرنگ بزنس جس کے اندر آپ ٹینجیبل پروڈکٹس پروڈیوس کرتے ہیں پھر اس کو اسی ہفتے مارکیٹ ڈلیور کرتے ہیں اور اس کو ایک طرح سے ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. لیکن سروس انڈسٹری از نان ٹینجیبل. آپ جو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں اور خاص طور پہ بینکنگ میں اس کی جو ڈائنامکس ہیں اس کے جو پیرامیٹرز ہیں اس کے جو کریکٹرسٹکس ہیں دے آر کوائٹ ڈفرنٹ فرام دا مینوفیکچرنگ. اور اس حوالے سے ہم جو آپ کے ساتھ کانٹینٹس جو کچھ مٹیریل شیئر کریں گے وہ ہارورڈ کی ایک خاتون پروفیسر ہیں ان کا یہ ایک آرٹیکل پہ بیسڈ ہے جو کہ ہارورڈ بزنس ریویو کے اندر پبلش ہوا تھا. اور اس پروفیسر نے سروس بزنس کے اوپر بہت کام کیا ہے, ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اور انہوں نے اس میں بہت ریسرچ کی ہے اور وہ ہارورڈ میں ڈیڈیکیٹڈ سروس ماڈل کے حوالے سے کورس بھی وہ کنڈکٹ کرتی ہیں. اور انہوں نے جو دنیا کی ٹاپ کی سروس کمپنیز ہیں ان کے اندر ریسرچ کی ہے ان کے اندر ایک طرح سے اسٹڈی کی ہے اور ظاہر ہے یہ اتھینٹک مٹیریل ہے اور جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اور اس آرٹیکل کا جو ایک طرح سے ٹائٹل ہے ٹو بریک دا ٹریڈ آف بٹوین ایفیشنسی اینڈ سروس, یہ جو کانسیپٹ ہے ایفیشنسی اور سروس کا ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ایک طرح سے اپوزٹ ہے کہ اگر آپ ایفیشنسی ڈرائیو کرنا چاہتے ہیں آپ لو کاسٹ کو لینا چاہتے ہیں تو یو مے کمپرومائز آن دی کوالٹی آف دا سروس.
لیکن اگر آپ سروس کوالٹی کو امپروو کرنا چاہتے ہیں، کسٹمر کو زیادہ سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں، تو ہو سکتا آپ کی جو آپریشنل ایفیشنسی ہے وہ کمپرومائز ہو جائے. تو ایک طرح سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس کے اندر ٹریڈ آف ہے. لیکن اس آرٹیکل میں یہ بتایا گیا ہے، اس کے اندر جو انہوں نے اسٹڈیز کی ہیں اس میں بتایا گیا ہے کہ اس کلاسک ٹریڈ آف کو آپ بریک کر سکتے ہیں. دیئر از اے مڈل گراؤنڈ ان آرڈر ٹو اچیو بوتھ دا ایفیشنسی ایز ویل ایز سروس کوالٹی. بفور وی ڈو دیٹ لیٹس ہیو اے بریف انٹروڈکشن آف دی نیچر آف سروس بزنس. دیکھیں جی، جو سروس بزنس ہے مینوفیکچرنگ سے وہ کس حد تک مختلف ہے. مینوفیکچرنگ کے حوالے سے ہم سب جانتے ہیں کہ جو مینوفیکچرنگ پروسیس ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ڈیفائنڈ ہوتا ہے. اس کے سارے جو اس کے اندر جو ایک پروسیسز ہوتے ہیں، جو اسٹیپس ہوتے ہیں، جو اسٹیجز ہوتے ہیں، وہ ویل ڈیفائنڈ ہوتے ہیں، اور اس کے اندر ویریبلٹی کا کانسیپٹ نہیں ہوتا. کیونکہ وہ جو مینیجرز ہیں، جو پروڈکشن کے انچارج ہیں، اور جن کا جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈسٹریل بیک گراؤنڈ ہے، وہ مینوفیکچرنگ کے حوالے سے ویریبلٹی ان دا پروڈکشن پروسیس کو ایک طرح سے سب سے بڑا کارڈینل سن سمجھتے ہیں. ان کے نزدیک ویریبلٹی نہیں آنی چاہیے، یہ کوالٹی کو افیکٹ کرتی ہے. لیکن اس کے برعکس جو سروس انڈسٹری ہے اس کے اندر دیر از لاٹ آف ویریبلٹی. اور یہ انٹرسٹنگلی یہ ویریبلٹی کہاں سے آتی ہے؟ یہ خود کسٹمر اس ویریبلٹی کو انٹروڈیوس کرتا ہے. کیونکہ جو سروس کا پروسیس ہے، جو سروس کا ایک طرح سے ایریا ہے، اس کے اندر کسٹمر از ناٹ اونلی اے کنزیومر بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہی اور شی از اے پروڈیوسر ایز ویل. اس کا جو انوالومنٹ ہے وہ سروس کے اندر بہت زیادہ ہے، جو کہ مختلف ہے مینوفیکچرنگ انڈسٹری سے. تو اس انوالومنٹ کی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سروس انڈسٹری کے اندر ایک ویریبلٹی کا فیکٹر آ جاتا ہے. اور یہ ویریبلٹی کے فیکٹر کو اگر آپ اگنور کریں گے، اس کو اگر آپ مینیج نہیں کریں گے، تو پھر یو ول بی ایٹ اے لاس. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ کسٹمر کی اس انوالومنٹ کو، اس ایک طرح سے جو انہوں نے ویریبلٹی انٹروڈیوس کیا ہے، اس کو کس طرح مینیج کیا جائے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ سروس کے اس ڈائنامکس کو انڈرسٹینڈ کیا جائے. ہم اگر دوبارہ اگزامپل لیں مینوفیکچرنگ کی، بعض دفعہ ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی، ہم نے تو کوئی چیز میڈ ٹو آرڈر کی ہے. ایون میڈ ٹو آرڈر میں بھی جب آرڈر دے دیتے ہیں تو وہ چیز جو پھر بنتی ہے، جو پروڈیوس ہوتی ہے، جو مینوفیکچر ہوتی ہے، وہ ایک اسپیسیفیکیشن کے حوالے سے ہوتی ہے. وہاں آپ کا ایز اے کسٹمر، ایز اے کنزیومر عمل دخل ختم ہو جاتا ہے. لیکن جو سروس انڈسٹری ہے، بی اٹ بینکنگ، بی اٹ آپ جسے کہہ لیں کہ ہیلتھ سروسز، بی اٹ ہاسپٹیلٹی سروس جو ہوٹلس کی ہیں، یا کوئی اور جو ایریاز ہیں جس کو ہم پروفیشنل سروسز کہتے ہیں، اس کے اندر کسٹمر جو ہے ایکولی انوالو ہوتا ہے. وہ ایک رول پلے کرتا ہے، وہ ایک ویریبلٹی انٹروڈیوس کرتا ہے، جس کی وجہ سے یہ چیلنج آتا ہے کہ آپ یہ جو آپریشنز ہیں جس کو کنڈکٹ کر رہے ہیں، اس میں آپ کو کس حد تک انڈیپینڈنس ہے. اگر انڈیپینڈنس ہے تو یہ انڈیپینڈنس ایک طرح سے لنکڈ ہے کسٹمر کے بیہیویئر کے ساتھ، کسٹمر کے ایٹیچیوڈ کے ساتھ، کیونکہ وہ اس کو افیکٹ کرتا ہے. اور اگر کسٹمر کی اس انوالومنٹ کو اور وہ جو ویریبلٹی انٹروڈیوس کر رہا ہے، اگر آپ اس کو سمجھ نہ پائیں گے، اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے، تو پھر آپ کے جو آبجیکٹیوز ہیں ٹو پروڈیوس ایکسلنٹ سروس ایٹ دی لوئسٹ پاسبل کاسٹ، وہ آپ کا آبجیکٹیو، وہ آپ کا گول آپ کے لیے ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. تو ضرورت جب اس چیز کی محسوس ہوتی ہے کہ اس ویریبلٹی کے فیکٹر کو جب ہم انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں، اس کو اس طرح سے اسٹیبلش کر لیتے ہیں، تو پھر یہ ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ ویریبلٹی ہے کیا، یہ جو ویریبلٹی فیکٹر ہے کیا. تو اس کے لیے ضرورت ہے کہ دیر آر ویریس ویریبلٹی فارمز، جس کو پہلے ہم انڈرسٹینڈ کریں، جس کو ہم دیکھیں کہ ویریبلٹیز ہیں کیا. دیر آر فائیو ٹائپس آف ویریبلٹی جو کسٹمر انٹروڈیوس کرتے ہیں اپنی انٹریکشن کے ساتھ، اور جب وہ جو کہ سروس انڈسٹری کے ساتھ ایز اے کسٹمر جب وہ انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو پانچ ایک طرح سے ویریبلٹیز ہیں، پہلی جو ویریبلٹی ہے وہ ارائیول ویریبلٹی کہلاتی ہے، دوسری جو ہے وہ ایک طرح سے ریکویسٹ ویریبلٹی ہے، تیسری کیپیبلٹی ویریبلٹی ہے، چوتھی جو ہے وہ ایک طرح سے ایفرٹ کے حوالے سے ہے، اور پانچویں سبجیکٹو پریفرنس کے حوالے سے ہے. جب ہم اس کو ڈیفائن کریں گے، اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے، تو ساتھ ساتھ ہم آپ کو کچھ مثالیں بھی دیں گے، کچھ ایگزامپلس بھی دیں گے، جس سے یہ ویریبلٹی کا کانسیپٹ مزید ہو سکتا ہے کلیئر ہو، اور اس میں آپ کو ہیلپ ملے اس میں کلیئرٹی اٹینڈ کرنے کے لیے. یہاں ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ یہ جو ویریبلٹی فیکٹر ہے جو کسٹمرز کے لیے جو انٹروڈیوس کرتے ہیں،
جو آرگنائزیشنز ہیں اور خاص طور پہ جو سروس کے ادارے ہیں جیسے کہ بینکس ہیں, ضرورت اس چیز کی ہے کہ وہ اس ویریبلٹی فیکٹر کو ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں یا اکوموڈیٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ دے آر آبویسلی ٹو چوائسیز فار دا بینک, کلاسک ریڈکشن کہ انٹائرلی آپ کہہ لیں گے جی ہم نے اس کو الاؤ نہیں کرنا, یا کلاسک اکوموڈیشن آپ کہیں گے جی ہم نے اس کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. لیکن یہ دونوں ایکسٹریمز ہیں, جیسے ہم نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ اس کے اندر ٹریڈ آف ہے, لیکن اس ٹریڈ آف میں ایک مڈل وے بھی ہے جو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. آئیے اب ہم انڈیویژلی ان ویریبلٹی کو ساتھ ساتھ ڈیفائن کرتے چلیں اور اگزامپل دیتے جائیں. پہلا جو ارائیول ویریبلٹی کا ہے کہ اس میں کسٹمر جو ہے اس کے کوئی سیٹ ٹائمنگز نہیں ہوتے جب وہ سروس اویل کرنے کے لیے آتا ہے, وہ اس کے کوئی سٹینڈرڈ لائنز کے اوپر نہیں آتا, وہ فکس ٹائمنگ کے حساب سے نہیں آتا. اگر اس میں ہم بینک کی مثال دیں تو آپ کے سامنے ایک چیز آئے گی کہ اکثر بینکوں میں دیکھا گیا ہے کہ دیر آر سرٹن پیک آرس, بینک میں صبح کے وقت رش نہیں ہوتا یا لیٹ آفٹرنون میں رش نہیں ہوتا, 11-12 بجے کے وقت اگر آپ برانچز میں جائیں تو آپ کو رش نظر آئے گا, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں وہ ایک طرح سے زیادہ ہیں. تو یہ جو لوگوں کا ارائیول ٹائم ہے یہ ویری کرتا ہے, اور یہ ظاہر ہے یہ کسٹمرز اس کو انٹروڈیوس کرتے ہیں, تو اس ویریبلٹی فیکٹر کو ظاہر ہے مینج کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے اندر بینکس کے اندر ایک کیو کا کانسیپٹ لایا گیا ہے کہ کیو کو لا کے اس کو جو والیوم کو جو پیک آورز میں ہم کس طرح اس کو مینج کر سکتے ہیں, اس کو کس طرح افیکٹولی کسٹمر سروس میں پرووائڈ کر سکتے ہیں. جب ہم ارائیول کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر کچھ اور مثالیں بھی دی جا سکتی ہیں, لائک جب آپ کسی اسٹور کے اندر جاتے ہیں, آپ وہاں کچھ شاپنگ کرتے ہیں, اور شاپنگ کے بعد جب آپ آتے ہیں کاؤنٹر پہ چیکنگ کے لیے, تو اس میں دیکھا گیا کہ اس پر رش ہوتا ہے. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ اس کو کس طرح مینیج کریں کہ جو پیمنٹ کا کاؤنٹر ہے اس کے اوپر رش نہ آئے, اور ارائیول کے ٹائمنگس کو آپ اس طرح, ظاہر ہے یہ آپ کسٹمر کو فورس نہیں کر سکتے, لیکن آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کے بعد ایسا میکینزم ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ ارائیول جو اس کی ویریبلٹی ہے اس کے اندر اس کو آپ ایلیمنیٹ تو نہیں کر سکتے, لیکن اس کو کس حد تک منیمائز کر سکتے ہیں. اس میں کچھ اور مثالیں بھی دی جاتی ہیں, جیسے کہ اگر آپ کہیں کہ آپ نے جو رینٹل جو ہوتا ہے کار کا, اس کو کسٹمر جو ہے کار کس وقت واپس کرتا ہے, ایسے وقت جب اس کو کہا گیا اس کو واپس نہیں کرتا, تو یہ بھی ایک ارائیول کے حوالے سے ہے. اس میں جو دوسرا آسپیکٹ ہے ویریبلٹی کا ہے وہ ہے ریکویسٹ ویریبلٹی کا. جو کسٹمر کی ریکویسٹ ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں, ایک ہی سیگمنٹ کے کسٹمر مختلف ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر ہم اس میں پھر بینک کی مثال لیں تو جو چیز سامنے آتی ہے کہ ایک جو بینک کا کسٹمر وہ آ کے بعض دفعہ وہ ریکویسٹ کرتا ہے جو اسٹینڈرڈ ریکویسٹ نہیں ہوتی, جو کہ دوسرے ریکویسٹ سے مختلف ہوتی ہے, جو کہ اس کے سروس کے اسکیڈیول آف چارجز میں مینشن نہیں ہوتی. مثال اس کی کیا ہے کہ کسٹمر کہتے ہیں کہ جی ہمیں فریش نوٹ چاہیے, ہمیں نئے نوٹ چاہیے, اور خاص طور پہ یہاں پاکستان میں دیکھا گیا یہ رجحان ہے کہ عید کے موقعوں پر اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ آ جاتی ہے. تو یہ ایک ایسی ریکویسٹ ہے جو بینکس کو جس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور ایریاز ہیں جس میں بعض دفعہ کسٹمر مختلف ریکویسٹ کرتے ہیں. ایک ہی کیٹیگری کے سیونگ کے کسٹمرز ہیں, ان کی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو بہتر ریٹس ملیں. اگر ڈپازٹ کی ہم بات کر رہے ہیں تو وہ ایک طرح سے اس پہ بارگیننگ کر رہے ہوتے ہیں, اور ان کی ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ ان کو بہتر ریٹ دے کے اکوموڈیٹ کیا جائے. اس کے اندر جو تیسرا ایلیمنٹ ہے پھر اگر ہم بینکنگ کی مثال لیں تو وہ کیپیبلٹی کے حوالے سے ہے. کیپیبلٹی ایز دا ورڈ سجیسٹس یہ ہے کہ مختلف کسٹمرز کی کیپیبلٹیز ویری کرتی ہیں, نالج کے حوالے سے, ان کی اپنی فزیکل اس کے حوالے سے, یا ان کے دوسرے فیکٹرز کے حوالے سے. تو ان کیپیبلٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بینکس کو اگر ہم مثال لیں تو اس کو رکھنا ہے کہ اس ویریبلٹی فیکٹر کو, جو کوئی مختلف کیپیبلٹیز ہیں, اس کو کس طرح مینیج کرنا ہے. اس کی مثال اس طرح دی جاتی ہے کہ بعض کسٹمرز بہت سے کام خود کر لیتے ہیں, دے آر کیپیبل آف ڈوئنگ مینی تھنگس دیم سیلف وائل کمنگ ٹو دا بینک, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دیر آر سرٹن کسٹمر جس کو ہم کہتے ہیں کہ دے نیڈ ہینڈ ہولڈنگ. ہینڈ ہولڈنگ کا کانسیپٹ وہی ہے کہ فرض کیجئے کوئی ایسا کسٹمر ہے جو عمر رسیدہ ہے, جو بزرگ ہے, اگر وہ آیا ہے تو اس کو آپ نے ایز کمپیئر ٹو اے ینگر کسٹمر آپ نے اس کی کیپیبلٹیز کو مد نظر رکھنا ہے. اس میں ایک جو کانکریٹ مثال ہے کہ جب آپ کاؤنٹر پہ جا کے بینک میں ایک سلپ بھرتے ہیں تو اکثر دیکھا گیا ہے کہ یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ سلپ کسٹمر خود بھرے, لیکن بہت سے جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ سلپ نہیں بھر سکتے, ہمیں لکھنا نہیں آتا, یا ان کی رائٹنگ کا جو ان کا رجحان نہیں ہوتا, وہ اس پرٹیکولر فارم کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. تو اس وقت
بینک کو ظاہر ہے کچھ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف جس کو ہم گریٹرز کا نام بھی کہتے ہیں جو بینکنگ ہال میں موجود ہوتے ہیں وہ ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں ان کی اس کیپیبلٹیز کو اوور کم کرنے کے لیے. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ اس سے کس طرح ایک سروس افیکٹ ہوتی ہے. ظاہر ہے اس پرٹیکولر ویریبلٹی کو آپ اگنور نہیں کر سکتے, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ کیپیبلٹیز کس جگہ کس طرح کس وقت امپیکٹ کرتی ہے. اور اس کے بعد جو اس کے چوتھا جو ویریبلٹی کا ایلیمنٹ ہے وہ ایفرٹ کے حوالے سے ہے. ایفرٹ کا وہی ہے کہ بہت سے کسٹمر ایفرٹس ویری کرتے ہیں. بہت سے کسٹمر جو بینک کی اگر ہم مثال دوبارہ لیں کہ ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہوتی ہے کہ جی آپ نے کچھ چیزیں ان کو پروڈیوس کرنی ہے لیکن وہ ایفرٹ نہیں کرتے, کسٹمر کو بار بار ریمائنڈ کرانا پڑتا ہے, مثال اگین اس کو دی جاتی ہے. اور آج کل ہم سب اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہمارا نیشنل آئی ڈی کارڈ ہے دیر از اے ریکوائرمنٹ فرام دا اسٹیٹ بینک ریگولیٹری باڈیز ٹو پروڈیوس اے کاپی آف دا نیشنل آئی ڈی کارڈ جو کہ اوتھنٹیکیٹڈ ہونی چاہیے. اب بارہا اس کی ڈیڈ لائن ایکسٹینڈ ہو چکی ہیں. کسٹمرس کو انڈیویژل کسٹمرس کو بار بار بتایا گیا ہے کہ بھائی آپ نے نیشنل آئی ڈی کارڈس کی کاپی پروڈیوس کرنی ہے, لیکن اتنی ڈیڈ لائنس کے باوجود ابھی کسٹمرس جو ہیں جو آل اوور پاکستان جو بینک کے کسٹمرس ہیں جو کہ ریگولیٹری ریکوائرمنٹس ہیں ابھی اس کے حوالے سے ان کو ڈیڈ لائنس اسٹیٹ بینک کو ایکسٹینڈ کرنی پڑتی ہیں کہ وہ لوگ یہ آئی ڈی کارڈ کی کاپی پروڈیوس نہیں کرتے. اگر ہم کمرشیل کسٹمرس کی طرف چلے جائیں تو یہ بھی کچھ آپ کو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ مثالیں ملتی ہیں. وہ اس طرح کہ بعض کریڈٹ کسٹمرز ہیں ان کو ان کی اپنی جو اسٹاک رپورٹ سبمٹ کرنی ہوتی ہے, ان کو بیلنس شیٹ اینول سبمٹ کرنے ہوتے ہیں, لیکن وہ اس چیز میں ایک طرح سے سستی برتتے ہیں, ان کو ریمائنڈر دینے پڑتے ہیں, وہ ایفرٹس نہیں کرتے کہ وہ ان ٹائم اپنی اس چیزوں کو پرووائڈ کریں. تو ایفرٹ آپ دیکھیں گے اس حوالے سے کس طرح سروس کو امپیکٹ کرتا ہے. اس کے ہم اگر ایک اور مثال لیں, جو ایکسٹرنل آڈیٹرز ہیں وہ بھی ظاہر سروس پرووائڈ کر رہے ہیں, تو جس اپنے کسٹمر کو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں ان کے جو اکاؤنٹنٹس ہیں ان کو چاہیے کہ ویل آرگنائزڈ فائلس ان کو پرووائڈ کریں, لیکن وہ پرووائڈ نہیں کرتے. تو دیر از اے لیکنگ آن پارٹ آف دا کسٹمر ٹو پرووائڈ, جو ایفرٹس نہیں کر رہے کہ جو ان کو انفارمیشن چاہیے آڈیٹرس کو وہ دیں. تو اس سے آپ کو ایفرٹ وائبلٹی کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کانکریٹ مثال دی جاتی ہے کہ جب جیسے باہر کے ملکوں میں دیکھا گیا کہ بہت بڑے بڑے شاپنگ سینٹر ہیں, وہاں پر آپ جب شاپنگ کا جو ٹرالیز ہے وہ لے کے جاتے ہیں اور اپنی گاڑی کے اندر جب اس کو رکھتے ہیں تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس ٹرالی کو واپس, ایئرپورٹ پہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ٹرالی کو واپس اس جگہ لا کے رکھیں جہاں پر اس کو, لیکن لوگ وہیں پر پارکنگ لاٹ میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, وہ ایفرٹس نہیں کرتے اس کو اس جگہ پہنچانے کے لیے. جس کے لیے ظاہر ہے پھر جو ادارہ ہے یا کوئی جو آرگنائزیشن ہے اس کو پھر اسٹاف اس کے لیے اپوائنٹ کرنا پڑتا ہے ڈیڈیکیٹڈ کے جو وہ ان ٹرالیز کو یا ایسی اور چیزوں کو وہاں سے پراپر جگہ پہ لے کے آئیں. تو یہ ایفرٹس کے حوالے سے ہے. اور اس کے بعد جو آخری ویریبلٹی ہے وہ سبجیکٹو پریفرنس کے نام سے ہے. اس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اٹ ویریز فرام اگین کسٹمر ٹو کسٹمر. ایک کسٹمر ایک ہی سیگمنٹ میں ایک ہی فرض کیجیے ڈپازیٹر ہے, لیکن اس کا جو پرسپشن ہوگا کسٹمر سروس کے حوالے سے جو ایکسپیرئنس کے حوالے سے وہ ویری کرے گا. وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ, اس کی مثال ہم اس طرح دیتے ہیں, ایک کسٹمر آتا ہے اس کی پریفرنس یہ ہے کہ وہ جو بینک میں آئے تو اس کو پراپرلی گریٹ کیا جائے, اس کو آپ جیسے کہتے ہیں کہ چائے آفر کی جائے یا اس قسم کی ہے, لیکن بعض کسٹمر اس چیز کو پریفر نہیں کرتے. ان کا صرف کا مقصد یہ ہوتا ہے, ان کا آبجیکٹو ان کا گول یہ ہوتا ہے کہ وہ آئیں اپنا کام کریں اور جلدی واپس چلے جائیں اپنی ٹرانزیکشن مکمل کر کے. تو دو کسٹمر جو ہیں ان کی آپ دیکھ لیں پریفرنسز ویری کرتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بینک ہی کے مثال کے حوالے سے اور چیز جو سامنے آتی ہے کہ کچھ کسٹمرز خاص طور پہ جو کہ آپ جس کو ہائی نیٹ ورتھ کسٹمرز کہتے ہیں, وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جب وہ برانچ میں جائیں تو برانچ کا سینئر اسٹاف برانچ کا مینیجر ان کو اٹینڈ کرے, وہ کسی جونیئر اسٹاف کے ساتھ کاؤنٹر کے اسٹاف کے ساتھ ڈیل کرنا پسند نہیں کرتے. اس کے برعکس ظاہر ہے کچھ ہائی نیٹ ورتھ انڈیویژل جو کسٹمرز ہوتے ہیں وہ اس چیز کو باڈر نہیں کرتے, وہی کسٹمرز کاؤنٹر پہ جا کے بھی ڈیلنگ کر لیتے ہیں. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ سبجیکٹو پریفرنس اس حوالے سے سامنے آتی ہے. تو ان مثالوں سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کس طرح ویریبلٹیز افیکٹ کرتی ہیں سروس لیول کو اور اس کو ہم نے کس طرح مینیج کرنا ہے. اب ان مثالوں کے بعد, اس چھوٹی سی ایکسپلینیشن کے بعد, اس چھوٹی سی آپ کہہ لیں کہ ڈیفینیشن کے بعد, آئیے ہم اب آگے بڑھتے اور یہ دیکھتے ہیں کہ ان ویریبلٹیز کو ہم کس طرح مینیج کریں گے, اس کو کس طرح ہم ایک طرح سے اپنے سروس اسٹرکچر کے اندر لے کے آئیں گے تاکہ ہم
دونوں جو آبجیکٹیوز ہیں اچیو کر سکیں، لو کاسٹ، آپریشنل ایفیشنسی اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم پرووائڈنگ ایکسلنٹ سروس ٹو دا کسٹمر. اس میں جو پہلا مثال جو ہے ایکسٹریم ہم وہ دیتے ہیں کہ جو کلاسک ریڈکشن کی ہے. کلاسک ریڈکشن کی مثال اگر ہم آپ کو کانکریٹ دیں تو جب آپ ایک ریسٹورنٹ کے اندر جاتے ہیں اور آپ کے سامنے جو ایک مینیو آتا ہے کہ جی مینیو کے اندر یہ یہ ڈشز اویلیبل ہیں، یہ آپ کی ایک طرح سے ریکویسٹ ویریبلٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے کہ آپ اس مینیو کے علاوہ آپ کوئی چیز آرڈر نہیں کر سکتے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس میں جو چانسز ہوتے ہیں کہ کسٹمر آ کے ایکسپیکٹ کرے کہ اس کو اس کی مرضی کی تیار ڈش ملے تو ظاہر ہے وہ نہیں ہوگا. تو اس کانکریٹ مثال سے ریڈکشن کا جو کانسیپٹ ہے کہ جو ریکویسٹ ویریبلٹی ہے آپ اس کو ریڈیوس کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو مثالیں دی جاتی ہیں اس میں جب ہم اس دوسری ویریبلٹی کو ریڈیوس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کی مثال یہ ہے کہ اس کے اندر پھر آپ کو ریکویسٹ جو کسٹمر کی ہے یا کیپیبلٹی کے حوالے سے ہے آپ کو لو کاسٹ، جیسے اکثر دیکھا گیا ہے کہ لو کاسٹ جو ڈسکاؤنٹ اسٹورز ہوتے ہیں یا آف پیک ٹریول ہوتے ہیں اس میں آپ کسٹمرز جو ہوتے ہیں وہ کمپرومائز کرتے ہیں لوئر کوالٹی آف سروس کو، لیکن وہ ان کو چونکہ پرائس چیپ مل رہی ہوتی ہے، ان کو بارگین پرائس مل رہی ہوتی ہے تو اس کو پریفر کر رہے ہوتے ہیں. اس کے اگینسٹ جو دوسرا کلاسک اکوموڈیشن کا کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایک ادارہ، ایک بینک، اس نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ جی ہم نے ان ساری ویریبلٹیز کو اکوموڈیٹ کرنا ہے، ہم نے کسٹمر کو ایک طرح سے فل سروس دینی ہے، اینڈ دے ڈونٹ آبویسلی بادر اینڈ دے ہیو ٹیکن ان ٹو اکاؤنٹ دا ہائی کاسٹ آف دیٹ. اس میں جو چیز سامنے آتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کا جو ایکسپیرئنس اسٹاف ہے ان کو پھر وہ ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں ان کسٹمر کی ان ویریبلٹیز کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے، ان کسٹمرس کو اٹینڈ کرنے کے لیے. وہ اس کی چیز کے لیے تیار ہوتے ہیں، وہ اپنے سروس کے اسٹرکچر میں، سروس کے فریم ورک میں اس چیز کو بلٹ ان کرتے ہیں کہ وہ ایکسپیرئنس اسٹاف کو جو کہ ان سب چیزوں کو جانتے ہیں، ان ویریبلٹیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، وہ کسٹمر کو اٹینڈ کریں. اس لیے ضرورت بھی ہوتی ہے کہ جس کے اندر کاسٹ انوالو ہوتی ہے کہ ان کے ایسے اسٹاف کو پراپرلی ڈیڈیکیٹڈ ہائر کریں، ان کو ٹرین کریں، پھر ان کو ایسی جگہ پہ پوسٹ کریں کہ وہ اس اکوموڈیشن کے کانسیپٹ کو جو ہے آگے لے کے چل سکیں اور جو بینک کی آبجیکٹیو ہے، بینک کی پالیسیز جو ہیں اس کو وہ ایک طرح سے امپلیمنٹ کر سکیں. لیکن جب ہم ان دو ایکسٹریمز کی بات کرتے ہیں، یہ ایکسٹریمز وہی ہیں کہ دے از اے ٹریڈ آف کہ آپ کو آئیدر سروس ایفیشنسی، سروس کوالٹی کو مینٹین کرنا ہے یا ایفیشنسی کو کرنا ہے. لیکن اس کا ایک مڈل گراؤنڈ بھی ہے جس کو آپ اس چارٹ میں دیکھ رہے ہیں، جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ دیز آر دا اسٹریٹجیز. اس میں جب ہم یہ دیکھتے ہیں تو یہ چیز سامنے آتی ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم صرف کلاسک ریڈکشن کی طرف جائیں یا کلاسک اکوموڈیشن کی طرف جائیں. مڈل گراؤنڈ یہ ہے کہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں ایک چیز جو ہے لو کاسٹ اکوموڈیشن کا کانسیپٹ ہے کہ آپ اکوموڈیٹ بھی کریں لیکن ایٹ دی سیم ٹائم یو مینٹین یور آبجیکٹیو آف ہیونگ لو کاسٹ ایز ویل، جس کو ہم آپریشنل ایفیشنسی کا بھی نام دیتے ہیں. اس کے برعکس جو دوسرا ہے وہ ہے انکمپرومائزڈ اکوموڈیشن کا. انکمپرومائز اکوموڈیشن کا کانسیپٹ بھی یہی، ریڈکشن کا کانسیپٹ بھی یہی ہے کہ آپ سروس کوالٹی کو ریڈیوس نہیں کرتے، آپ اس کو کمپرومائز نہیں کرتے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو ٹرائی ٹو ریڈیوس دا ویریبلٹی فیکٹر وچ از انوالو ان دیٹ. ہم اس کی اگر کانکریٹ مثال دیں کہ جو اس میں لو کاسٹ اکوموڈیشن کا کانسیپٹ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے لو کاسٹ اسٹاف ہائر کرنا ہے، آپ نے اپنے جو آپریشنز ہیں اس کو آٹومیٹ کرنا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے جو کسٹمرز ہیں ان کو اکوموڈیٹ کریں لو کاسٹ کے اوپر، اور ان کو ایک طرح سے ٹیچ کریں، ان کو اسے انگیج کریں کہ وہ جو ویریبلٹیز فیکٹرز ہیں اس کو کم سے کم لا سکیں. اس میں ہم ایک کانکریٹ مثال دیتے ہیں کہ امریکہ کی ایک سب سے بڑی جو کمپنی ہے، امنگ دا ٹاپ فائیو آپ کہہ لیں، جو کمپیوٹر کی کمپنی ہے، اس نے اس جب ان کا جو سروس کا جو ایک طرح سے جب ارلی نائنٹیز کی بات، لیٹ نائنٹیز کی بات ہو رہی ہے، انہوں نے ان کا جو سروس آپریشن تھا جب انہوں نے ایکسپینڈ کرنے کی بات کی تو یہ چیز ان کے سامنے آئی کہ یہاں پر انہوں نے اپنے کسٹمر کو بہت زیادہ اکوموڈیٹ کرنا ہے، ان کی ریکویسٹ کو جو ان کی آئیں گی اور اس کی جو اریول ویریبلٹی ہے، تو دو جو شروع کی ویریبلٹیز ہیں ان کو انہوں نے مینیج کرنا ہے، اگر وہ مینیج نہیں کریں گے تو ان کی سروس کوالٹی افیکٹ ہوگی. تو اس کمپنی نے جو اس کے لیے ایک طرح سے اسٹریٹجی ڈیولپ کی، جو انہوں نے ایک طرح سے اس کا آبجیکٹیو
سامنے رکھا کہ انہوں نے تھرڈ پارٹی کو ایک طرح سے یہ چیز دے دی کہ جو ان کے کسٹمرز کی ارائیول کی جو ویریبلٹی ہے اور ان کی جو ریکویسٹ کی ویریبلٹی ہے وہ اس کو اٹینڈ کریں. وہ جو تھرڈ پارٹی تھی وہ آلریڈی اس کام میں انوالو تھی اور ان کے لیے ان ویریبلٹیز کو ان ریکویسٹ کو ارائیول کی اس کو اٹینڈ کرنا مشکل نہیں تھا. جب ہم آؤٹ سورسنگ کی بات کرتے ہیں تو اس کمپنی نے اس اسٹریٹجی کو اپنایا کہ آؤٹ سورس کر کے انہوں نے لو کاسٹ کی ایڈوانٹیج بھی لی اور اپنے کسٹمرز کو بہتر سروس پرووائڈ کی, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا. ظاہر ہے اس میں کچھ تھوڑی سی لمیٹیشنس تھیں جس کی وجہ سے جو کسٹمر ریلیشن شپ کو مینیج کرنے کا کانسیپٹ ہے انہوں نے ظاہر ہے اس کو فارگو نہیں کیا. انہوں نے ساتھ ساتھ اپنے کسٹمر کے ساتھ ان ٹچ رہے اور وہ جو تھرڈ پارٹی تھی اس کی ان کے رپورٹ لیتے رہے تاکہ ان کی جو سروس ان کو پرووائڈ کی جا رہی ہے اس کا افیکٹ نہ آئے. تو اس چیز سے اس کانکریٹ ایگزامپل سے یہ چیز سامنے آئی کہ آپ کس طرح اکوموڈیشن لو کاسٹ پہ کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ جو دوسرا ایگزامپل ہے وہ ہے انکمپرومائز ڈیڈکشن کا. وہی انکمپرومائز ڈیڈکشن یہ ہے کہ آپ سروس کوالٹی کو کمپرومائز نہیں کرتے بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو ٹرائی ٹو انفیکٹ کنٹرول دا ویریبلٹی فیکٹرز ان دا سروس. اس کی مثال اگین کانکریٹ یہ دی جا سکتی ہے کہ امریکہ کی اگین ایک بہت بڑی چین ہے جو کافی شاپ جن کے ہیں جو کافیز بناتی ہیں, انہوں نے یہ کیا کہ ان کے یہاں کافی میں جب لوگ شاپس میں آتے ہیں تو دیر از اے پروٹوکال فار آرڈرنگ دا کافی اور مختلف سائزز یا مختلف فلیورز کے حوالے سے وہ پروٹوکال جو ہے وہ سرٹن اسٹیپس کے ساتھ آگے چلتا ہے, اور اس میں جو ان کے اسٹاف ہے جو کاؤنٹر پہ ہیں جب کسٹمر آ کے ان کو یہ آرڈر کرتا ہے تو وہ پیچھے اس آرڈر کو ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں اسی ایک طرح سے سیکوینس کے اندر. اس کا یہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس آرڈر کو پروسیس کرنے میں اس آرڈر کو ایک طرح سے تیار کرنے میں ٹائم فیکٹر جو ہے وہ ٹرن اراؤنڈ ٹائم کم ہو جاتا ہے اور کسٹمر کو فوراً جلدی سروس ملتی ہے. تو اس کمپنی نے یہ کیا, ان چین نے یہ کیا کہ کسٹمر کو ٹرین کیا, کسٹمر کو ایجوکیٹ کیا کہ جو ہمارا اسٹاف جس طرح جس سیکوینس میں آرڈر کر رہا ہے جو اسٹیپس فالو کر رہا ہے اس کو آپ کریں. اس سے انہوں نے فائدہ یہ ہوا کہ انہوں نے بجائے یہ کہ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف رکھیں یہ ایک طرح سے ذمہ داری کسٹمر کے اوپر ڈال دی کہ آئیے آپ اس ویریبلٹی کو آپ خود ایک طرح سے کنٹرول کریں. اس کا فائدہ یہ ہوا سب سے پہلے کہ کسٹمرز کو جسے آپ کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے اس پروٹوکال کو اس سیکوینس کو اگر اس آرڈر میں فالو کیا تو اس لیے ان کے لیے ایک سینس آف اچیومنٹ بھی ہے اینڈ دیر از اے فیل گڈ فیکٹر ایز ویل کہ ہاں ہم نے کوئی چیز اچیو کی, اور ساتھ ساتھ اپنے ان پٹ کی وجہ سے ان کو یہ ہوا کہ یہ چیز جو ہم نے اس کو حاصل کیا ہے اس میں ہمارا بھی کنٹریبیوشن ہے. ان چیزوں سے یہ چیز سامنے آئی کہ آپ کس طرح انکمپرومائز ریڈکشن بھی کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں تو چیز سامنے آتی ہے کہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم صرف ایک طرح سے اینگل سے نہ دیکھیں کہ ہم نے صرف اس ویریبلٹی کو ریڈیوس کرنا ہے یا اکوموڈیٹ کرنا ہے بلکہ ہم نے اس مڈل گراؤنڈ کو بھی فالو کرنا ہے. اس کے بعد جب ہم یہ دیکھتے ہیں تو ایک چیز جو سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس سارے سناریو کے اندر کسٹمر کی جو ویریبلٹی کا فیکٹر ہے وہ اہم ہو جاتا ہے, اور جو ادارے ہیں جو بینک ہیں ان کو خاص طور پہ چاہیے, بینک از اے سروس آرگنائزیشن, وہ دیکھیں کہ کون کون سے ویریبلٹی فیکٹرز کہاں پر زیادہ امپیکٹ کرتے ہیں. اور اس کے لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ ویریبلٹی کے فیکٹرز کو انڈرسٹینڈ کریں, اور اس کے لیے کسٹمر کی سیگمنٹیشن بنانے کی ضرورت ہے. اور جیسے آپ دیکھیں گے کہ اس پرٹیکولر ایریا میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ کسٹمر کو بیہیویئر کو ایک طرح سے انفلوئنس کرتے ہیں, جبکہ مینوفیکچرنگ میں ظاہر ہے کسٹمر کا کوئی عمل دخل مینوفیکچرنگ پروسیس میں نہیں ہوتا, لیکن سروس پروسیس میں اس ویریبلٹی فیکٹر کی وجہ سے جو کسٹمر نے انٹروڈیوس کیا ہے آپ کے پاس وہ جو ایک کہہ لیں کہ انڈیپینڈنس جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے, اور اس کسٹمر کی انوالومنٹ کو آپ نے مینیج کرنا ہے. ان ساری مثالوں سے ان سارے اگزامپل سے جو ایک چیز سامنے آئی وہ یہی ہے کہ آپ نے ویریبلٹی فیکٹر کو کس طرح مینیج کرنا ہے. آئیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ کسٹمر کے آپریشنل بیہیویئر کو آپ کس طرح مینیج کر سکتے ہیں. کسٹمر کے آپریشنل بیہیویئر کو مینیج کرنا جو ہے مطلب یہ ہے کہ آپ نے کسٹمر کے ایک طرح سے بیہیویئر کو انفلوئنس کرنا ہے, اور آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے بیہیویئر کو آپ کس طرح ایک طرح سے مینیج کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے ایک تھری اسٹیپ پروسیس ہے, جس میں پہلا پروسیس یہ ہے کہ آپ پرابلم کو ڈائگنوز کریں کہ پرابلم ہے کیا, کس پرٹیکولر ویریبلٹی فیکٹر کی وجہ سے پرابلم آ رہی ہے,
اور اس کو ڈائگنوز کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ اگر آپ نے کسٹمر کے بیہیویئر کو، کسٹمر کے اس کو آپ نے مینیج کرنا ہے، تو یہ ڈائگنوسس جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے، اس کی ایکوریسی، اس کو پن پوائنٹ کرنا، اور یہ دیکھنا کہ اس میں کون سا ویریبلٹی فیکٹر جو پانچ ہم نے آپ کو بتائے، کون سا اس میں کار فرما ہے، کون سا اس کے اندر ایکٹیو ہے، اس کے لیے ضرورت ہے. جب اس ڈائگنوسٹک اسٹیج پہ آپ ہوتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کو کچھ کوشچنس کرنے پڑتے ہیں. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کون سا ویریبلٹی فیکٹر اس کسٹمر کو ایک طرح سے زیادہ امپیکٹ کر رہا ہے، آیا وہ ارائیول کا ہے، آیا وہ ریکویسٹ کا ہے، یا کیپیبلٹی کے حوالے سے ہے. آئیے ہم آپ کو اگین ایک کانکریٹ مثال دیتے ہیں ایک بینک کی. امریکہ میں ایک بینک نے اس حوالے سے کوشش کی کہ وہ انہوں نے ڈائگنوز کرنے کے حوالے سے، جو کہ ریزلٹس بعد میں آئے کہ انہوں نے صحیح طور پہ ڈائگنوز نہیں کیا تھا، انہوں نے اپنی برانچز میں کاؤنٹر کے اوپر ٹریفک کو کم کرنے کے لیے اے ٹی ایمس مشین اور جو وائس ریکارڈنگ مشینز اور دوسری جو ٹیکنالوجی ہے ان کو انٹروڈیوس کیا، اور ان کا یہ خیال تھا کہ کاؤنٹر پہ ٹیلر کے اوپر جو رش ہوتا ہے اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو کسٹمر کی جو ان کے نزدیک کیپیبلٹی کی ایک طرح سے ویریبلٹی تھی کہ کسٹمر کیپیبل نہیں تھے، تو ہم ان کو چاہیے کہ آئیے ہم ان کو انٹروڈیوس کریں ٹیکنالوجی سے، اور ٹیکنالوجی سے جب انٹروڈیوس ہوگی، جو اس میں انویسٹمنٹ ہوگی، تو دوسری طرف اس کی سیونگز اس طرح ہوگی کہ جو کاؤنٹر پہ رش کم ہو جائے گا، اور ظاہر ہے یہ انویسٹمنٹ ان کی ریکوپ ہو جائے گی. تو جب یہ دیکھا گیا کہ انہوں نے جو انٹروڈیوس کیے تھے یہ سارے اے ٹی ایم، اور جو کسٹمر آتے تھے اس کے لیے انہوں نے ایک طرح سے گریٹرز کا کانسیپٹ ہے کہ برانچ کے دروازے پر، برانچ کے ہال میں انہوں نے کوئی گریٹر اپوائنٹس کیے، جو کسٹمر جب آتے تھے تو ان سے کہتے تھے کہ جی اگر آپ نے ٹیلر کی ٹرانزیکشن کرنی ہے تو یہ آپ کو مشین موجود ہے، اے ٹی ایم موجود ہے، آئیے آپ اس کو یوز کریں، اس طرح وہ اس کو اس طرف ڈائریکٹ کر دیتے تھے. جب یہ دیکھا گیا، اس کو اسٹڈی کیا، تو دو مہینے کے اندر انہوں نے دیکھا کہ ان کی جو ٹریفک تھی ٹیررز کی وہ بہت زیادہ کم ہو گئی، بلکہ انہوں نے جو کچھ اکاؤنٹ گین کیے تھے پچھلے دو مہینے کے اندر، وہ اکاؤنٹس جو تھے ایک طرح سے انہوں نے لوز کر دیے، وہ اکاؤنٹس کمپیٹیٹرز کو چلے گئے. تو اس پر ان کو ظاہر ہے بہت حیرت ہوئی کہ ہم نے یہ جو ایک ویریبلٹی فیکٹر کو کنٹرول کرنے کے لیے جو میجرز لیے تھے، ہمیں اس میں کیوں ناکامی ہوئی، ہمیں اس میں کیوں فائدہ نہیں ہوا. تو اس کا جو انالیسس کے بعد جو چیز سامنے آئی وہ یہ تھی کہ وہ کسٹمرز جو تھے وہ کیپیبلٹی لیک نہیں کرتے تھے، ان کے اندر جو ایک طرح سے ویریبلٹی فیکٹر تھا وہ ایفرٹ کا تھا، وہ کسٹمر ایون اے ٹی ایم کو آپریٹ کرنے کا ایفرٹ نہیں کرنا چاہتے تھے، تو اس کے لیے وہ اس ٹائم کو سپینڈ کرنا ضروری سمجھتے تھے کہ وہ ٹیلر کے پاس جائیں، کیو میں کھڑے ہوں، اور ٹیلر ان کا سارا کام کر کے دے، جو کاؤنٹر کلرک ہے یا ٹیلر ہے. تو یہ ایک طرح سے ایفرٹ ویریبلٹی تھی جو انہوں نے ایک طرح سے، یہاں یہ چیز ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ جو ایفرٹ ویریبلٹی ہوتی ہے اور ایک جو کیپیبلٹی ویریبلٹی ہوتی ہے، اس کے جو ایک طرح سے سائنز جو ہوتے ہیں وہ آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جب اس اسٹیج سے آپ آگے آتے ہیں تو دوسرا جو اسٹیج ہے وہ آپ کسٹمر کو ایک میوچولی بینیفیشل رول جو ہے ایک طرح سے ڈیولپ اس کا کرنے کی ضرورت ہے، کہ کسٹمر کو پتہ چلے کہ یہ جو بینک، اگر ہم مثال لے رہے ہیں، جو ان کو سروس پرووائڈ کر رہا ہے، اس میں اس کسٹمر کا اپنا رول کیا ہے اور اس رول میں اس کو کیا بینیفٹ ہیں، اس میں اس کو کیا فائدہ ہے اپنا، اور ساتھ ساتھ ظاہر ہے ادارے کا دیکھنا ہے. یہاں اس چیز کی ضرورت بہت ہے کہ جب ہم کسٹمر کو ایک طرح سے پرسویٹ کرتے ہیں یا کسٹمر کو ایک طرح سے کنونس کرتے ہیں کہ بہت سے ایکشنز، بہت سے میجرز جو بینک نے لینے تھے، کسٹمر بینک کسٹمر کو کہتا ہے کہ جی آپ یہ خود پرفارم کریں، تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ کسٹمر کو اس کے لیے ایک انسینٹیو ہونا چاہیے ان ٹرمز آف مے بی بیٹر پرائسنگ یا کوئی اور چیز، جو کہ اگر وہ یہ فنکشن خود کر رہا ہے، یہ ٹاسک خود پرفارم کر رہا ہے، تو اس کے لیے انسینٹیو ہونا چاہیے کہ اگر وہ یہ کرے گا تو اس میں بیٹر آف ہوگا یا نہیں. تو اس میں جو کسٹمر کا میوچولی بینیفیشل رول ہے وہ اہم ہے، اور اس کو انڈرٹیک کرنے کے لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ نے پراپرلی اس کی پرابلم کو ڈائگنوز کر لیا ہے، آپ کو پتا ہے کہ یہ پرٹیکولر کسٹمر جو ہے اس کی آپ نے، اور جب ہم ویریبلٹی کی بات کرتے ہیں اور اکوموڈیٹ کرنے کی بات کرتے ہیں، تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو آپ نے سیگمنٹیشن بنائی ہوئی کسٹمر کی، اس سیگمنٹیشن میں یہ دیکھیں کہ مختلف سیگمنٹیشن کے کسٹمرز کی مختلف ایک طرح سے ویریبلٹی انٹروڈیوس کی جاتی ہیں.
جب ان چیزوں کو آپ سامنے رکھتے ہیں تو اس سیگمنٹیشن کی اہمیت کا زیادہ آئیڈیا ہو جاتا ہے, اور پھر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ سیگمنٹیشن پراپرلی ڈیفائنڈ ہونی چاہیے, اور ود ان دیٹ سیگمنٹیشن سب سیگمنٹیشن ہونی چاہیے تاکہ کسٹمر کو یہ پتا چل سکے کہ اس کا جو ویریبلٹی فیکٹر ہے, جو اس سے بینک یا ادارہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ اس نے کیا رول پرفارم کرنا ہے وہ کیا ہے. اس کے بعد جو تیسرا اس میں اسٹیپ ہے جو کہ اتنا ہی اہم ہے کہ آپ نے ایسے انیشیٹیوس کو ایک طرح سے ٹیسٹ کرنا ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے جو سولوشن سامنے آئے ہیں وہ کس حد تک ویلڈ ہیں یا نہیں, وہ کس حد تک اپلیکیبل. یہاں یہ دیکھا گیا ہے جو اکثر غلطی کی جاتی ہے کہ جب آپ کسی چیز کو ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے جو آپ سرکمسٹانسز ڈیولپ کرتے ہیں, جو ٹیسٹ کی انوائرمنٹ ڈیولپ کرتے ہیں, وہ ملتی جلتی ہونی چاہیے ریئل لائف کے ساتھ. اگر وہ ریئل لائف کے ساتھ نہیں ہوگی تو اس کے اندر گیپ ہو جائے گا. اس کی مثال اس طرح دی جا سکتی ہے کہ آپ نے ایکسپیرئنس اسٹاف پرووائڈ کر دیا ٹیسٹ انوائرمنٹ کے لیے, آپ نے ان کو بہتر ریسورسز دے دیے, بہتر انوائرمنٹ دے دی, تو جبکہ یہ ریئل اس سے مختلف ہوگا تو اس کے جو ریزلٹ سامنے آئیں گے ظاہر ہے وہ ویلڈ نہیں ہوں گے, اور پھر یہ ہوگا کہ جب ایکچوئل کوئی پروگرام رول آؤٹ کریں گے تو اس میں پھر آپ کو پرابلمز آ سکتی ہیں, اس میں آپ کو ہیکپ آ سکتی ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ جب اس کو آپ پائلٹ پروگرام کے ساتھ ٹیسٹ کریں تو اس کے جو سرکمسٹانسز ہیں آپ اس کو اس طرح رکھیں کہ وہ ریئل سرکمسٹانسز کے ساتھ میچ کریں, اس کے قریب ترین ہونے چاہیے. اور یہاں پر بھی آپ کو پھر کچھ سوالات کرنے کی ضرورت ہے, کچھ کوشچنس کر کے آپ اس پروسیس کو آگے بڑھا سکتے ہیں, اس کو افیکٹو کر سکتے ہیں. وہ کوشچنس کیا ہیں؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ یہ جو ٹیسٹ کر رہے ہیں اس میں آپ کو لرننگ ہو رہی ہے یا نہیں, یا یہ اس ٹیسٹ کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ نے ایک کانسیپٹ ڈیولپ کر لیا ہے اور اس کانسیپٹ کو آپ صرف بہتر طور پہ پروف کرنا چاہتے ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس آپ مائنڈ سیٹ سے نکلیں, اور اس کے اندر جو لوگ انچارج ہیں, جو مینیجر ہیں, ان کو یہ انسینٹیو اگر آپ نے دیا ہے کہ بھائی اس پروجیکٹ کی, اس پائلٹ پروجیکٹ کی سکسیس کے اوپر آپ کی ایک طرح سے وہ ڈپینڈ کرتی ہے, تو پھر اس کا مقصد ختم ہو جائے گا. وہ مینیجر کی کوشش یہ ہوگی کہ اس پرٹیکولر پروجیکٹ کو ایک طرح سے بہتر پروف کرے. تو اس مائنڈ سیٹ سے بھی نکلنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر اس پائلٹ ٹیسٹ پروگرام کے بعد کسٹمر کے بیہیویئر میں کوئی تبدیلی آتی ہے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا وہ تبدیلی ایکسٹرنل فیکٹر کی وجہ سے آئی ہے یا اس ٹیسٹ کی وجہ سے آئی ہے. تو اس چیز کو ڈفرینشیٹ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر آپ اس کو ڈفرینشیٹ نہیں کریں گے تو پھر آپ کو یہ نہیں پتہ چلے گا کہ اس کے اندر آپ نے کیا چیز لرن کی ہے, کیا چیز گین کی ہے, آپ کو کیا انسائٹ کسٹمر کے لیے ڈیولپ کی ہے. اور جب ہم اس ٹرسٹ پائلٹ کو جو پروجیکٹ کو مکمل کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم اس پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ یہ جو سارا پروسیس ہے ویریبلٹی کو مینیج کرنے کا, اس کو اکوموڈیٹ کرنے کا, یہ سامنے آتا ہے. اس میں جب ہم نے جیسا کہ آپ سے شروع میں ذکر کیا تھا کہ ویریبلٹی فیکٹر کو مینیج کرنا ضروری ہے, آپ سروس انڈسٹری میں اس کو اوائڈ نہیں کر سکتے. آپ جسے آپ کہتے ہیں نا کہ اس کو عام الفاظ میں اس سے جان نہیں چھڑا سکتے. اگر ہم پاکستان میں اب دوبارہ اس کی اپلیکیشن لے کے آئیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے بینکس, ان کا جو ایک طرح سے اگر ہم کنزیومر بینکنگ کی بات کرتے ہیں جس میں انڈیویجول کسٹمر سے ڈیلنگ ہوتی ہے, وہ کس حد تک ان ویریبلٹی فیکٹرز کو مد نظر رکھتے ہیں. یہاں یہ چیز اس اہمیت کی حامل ہے کہ کسٹمر مختلف ڈیلیوری چینلز استعمال کر رہا ہے, اس کے اندر برانچز بھی ہیں, اس کے اندر اے ٹی ایم بھی ہیں, اس کے اندر کال سینٹرز بھی ہیں, اور اس کے اندر آپ دیکھیں کہ دوسرے جو انٹرنیٹ بینکنگ بھی ہے, فون بینکنگ بھی ہے, موبائل بینکنگ بھی ہے. تو جب ان سارے ڈیلیوری چینلز کو ہم مد نظر رکھتے ہیں تو ضرورت اس چیز کی پیش آتی ہے کہ اس کے اندر جو ویریبلٹی فیکٹرز ہیں ہم اس کو کس طرح اکاؤنٹ فار کر رہے ہیں, کس طرح اس کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, اس کو کس طرح مینج کر رہے ہیں. اگر ہم کال سینٹر کی مثال لیں تو اس میں دیکھا گیا ہے کہ بعض وقت آپ کال سینٹر میں کال کریں کہ اگر آپ کسٹمر ہیں, بینک کے کارڈ ہولڈر ہیں, آپ کال سینٹر کو ایک طرح سے کال کر رہے ہیں تو اس کے اندر اکثر آپ کو لائنیں انگیج ملتی ہیں, یا اکثر جو اٹینڈ کرنے والے آپ کے آفیسرز ہیں جس کو وہ کسٹمر ریلیشن شپ آفیسرز کہتے ہیں, وہ بزی ہوتے ہیں اور آپ کو میسج ملتا ہے. تو یہاں پر یہ ارائیول ویریبلٹی کا کانسیپٹ ہے جس کو وہ کرنے کی ضرورت ہے. تو یہاں یہ ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے, یہاں یہ اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کسٹمر جو یہ ایفرٹس کر سکتے ہیں کہ وہ کال سینٹر کے بجائے اے ٹی ایم آ کے استعمال کریں, اگر اے ٹی ایم میں ان کو ایک طرح سے برانچ آ کے
ٹیلر سے جو ڈیل کرتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ اے ٹی ایم کی طرف آ جائیں, ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, اس میں ان کی ایفرٹ ویریبلٹی کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. تو جب ہم ان سب چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے سبجیکٹو پریفرنس کی بھی بات کی. سبجیکٹو پریفرنس کا کانسیپٹ یہی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے کسٹمر, چاہے وہ کنزیومر کے ہوں, کمرشل کے ہوں, کارپوریٹ کے ہوں, کہ ان کی پریفرنسز کیا ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ جب ہم سروس کے معیار کی بات کرتے ہیں تو یہ ہم اب سب جانتے ہیں کہ سروس بینکنگ جو سروس ہے, بینکنگ ہیز بیکم اے سارٹ آف کموڈیٹی بزنس. کموڈیٹی بزنس میں آپ نے اپنے آپ کو کس طرح ڈفرینشیٹ کرنا ہے. ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے ضرورت ہے کہ سروس لیول جو ہے, سروس کوالٹی ہے, وہ آپ کو بتائے. اس لیے کہ جب آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ مارکیٹ میں آپ کا شیئر بڑھنا چاہیے, آپ کے جو پروفٹیبلٹی کے ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو ہونے چاہیے, اور آپ کا ایک طرح سے کسٹمر بیس بڑھنی چاہیے, تو اس آپ نے کانسیپٹ کو, کموڈیٹی کو ایک طرح سے بریک کرنا ہے, اور آپ نے اپنی سروس کے معیار کو ڈفرینشیٹ کرنا ہے تاکہ کسٹمر کے لیے یہ ایک انسینٹیو ہو. کیونکہ دیکھیں, ایک مثال کے طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ بینکوں میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو ہر قسم کی جو سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں وہ سارے بینک پرووائڈ کرتے ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ کس چیز میں ڈفرینشیٹ کر رہے ہیں. تو جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو یہاں جو چیز سامنے آتی ہے وہ کسٹمر ایکسپیرئنس کی, کسٹمر سیٹسفیکشن کی, کسٹمر لائلٹی کی. اور یہ وہ ٹاپکس ہیں جو انشاءاللہ ہم آگے چل کے اگلے لیکچرز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے, اور ہم واضح کرنے کی کوشش کریں گے, ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان ایریاز میں بینکس کے لیے کس طرح کیا اپروچ ہونی چاہیے, اور کس طرح انہوں نے اس میں اپنی اسٹریٹجیز ڈیولپ کرنی چاہیے. ٹل سچ ٹائم, اللہ حافظ.